بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين عزيز ساتھیو قیامت کی چھوٹی نشانیاں اور بالخصوص وہ نشانیاں جو ظاہر ہوئیں اور برابر اس میں اضافہ ہو رہا ہے ان کا ذکر چل رہا تھا. بات پچھلی مجلس میں ہماری اور آپ کی پہنچی تھی کہ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس امت میں شرک ظاہر ہو جائے گا. حالانکہ اس امت کا جو کلمہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے وہی سے ہر قسم کے شرک کی تردید ہوتی ہے، لیکن چونکہ قیامت کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے معیار ختم ہو جائیں گے، حقیقتوں پر پردہ پڑنا شروع ہو جائے گا، اس لیے توحید کی حقیقت بھی لوگوں کے اندر سے غائب ہو جائے گی. توحید کا دعویٰ کرنے والے شرک کو رواج دینے والے بن جائیں گے، توحید پر چلنے والے لوگ شرک کے پرستار بن جائیں گے، توحید کا دعویٰ بلند کرنے والے لوگ خود ہی شرک کے اندر ملوث ہو جائیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اس سلسلے میں بہت واضح ہے. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعہ، قیامت قائم نہیں ہوگی، حتی تضطرب الیات نساء دوس حول ذی الخلصہ. دوس یہ یمن کا ایک قبیلہ تھا اور خلصہ وہاں پر ایک جگہ تھی، تو ذی الخلصہ وہاں پر ایک بت تھا جس کی عبادت کی جاتی تھی اور اس کا بیت اللہ شریف کی طرح اس کا طواف کیا جاتا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم ہونے سے پہلے پہلے لوگ اس بت کی دوبارہ عبادت کرنا شروع کر دیں گے اور اس کا طواف کرنے لگیں گے. آج ہمارے یہاں بہت سے لوگوں کو یہ شبہ ہوتا ہے کہ کوئی انسان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار کرنے کے باوجود کیسے یہ غلط کام کر سکتا ہے، لیکن ہوتا ہے، کیونکہ اس کا سبب جہالت یا لوگوں کو توحید سکھلائی نہیں گئی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو پیشین گوئی ہے اپنی جگہ ثابت ہو کر کے رہی ہے. ایک حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ارشاد فرمایا، یہ حدیث سنن ابو داؤد میں، سنن ترمذی میں، مسند احمد میں حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا وضع السیف فی امتی، جب میری امت میں تلوار چل گئی، یعنی مسلمان آپس میں تلوار ایک دوسرے پر چلانے لگے، ایک دوسرے کو قتل کرنے لگے، تو لم یرفع عنہا الی یوم القیامہ، تو وہ تلوار قیامت تک اٹھائی نہیں جائے گی. اور یہ سلسلہ کب سے شروع ہوا ہے؟ خلیفہ راشد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت ذوالنورین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے شروع ہوا ہے. اور انہوں نے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے لوگو، قتل نہ کرو مجھے، اے لوگو، مجھے ذبح نہ کرو، اس لیے کہ اگر تم نے یہ کام کر دیا تو قیامت تک کبھی ایک امام کے پیچھے اکٹھے ہو کر کے تم نماز نہیں پڑھو گے. اور آج یہ صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں. اس خلیفہ راشد کو لوگوں نے ظلمن ناجائز طور پر زیادتی کرتے ہوئے ان کے اوپر ذی الحجہ کے مہینے میں، جو قربانی کا مہینہ ہے، اس دن ان کو قتل کیا، ان کی بیوی کی انگلیوں کو کاٹا. اس کا نتیجہ نکلا کہ جب مسلمانوں میں تلوار ایک بار اٹھ گئی اور چل پڑی
تو آج تک مسلمان ایک دوسرے سے آپس میں لڑ رہے ہیں، قتل و قتال کے اندر مشغول ہیں، جس کا واحد مظہر آج آپ عرب کے بعد ملکوں میں اس کا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان خود ہی ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں۔ تو آپ نے بیان فرمایا، اذا وضع السیف فی امتی لم یرفع عنها الی یوم القیامہ ولا تقوم الساعہ، اور قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی، حتی تلحق قبائل من امتی بالمشرکین، یہاں تک کہ میری امت کے قبیلے، ایک قبیلہ نہیں، آپ نے قبائلہ کہا یعنی متعدد قبیلے، مشرکین سے جا کر کے مل جائیں، ان سے صلح کر لیں، ان کے ساتھ مصالحت کر لیں، اور ان کے ساتھ مل کر کے مسلمانوں کا حق ماریں اور مسلمانوں کو قتل کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ نشانی بھی ایسی ہے جو آج بالکل ظاہر ہے، آج بہت سی جماعتیں جو مسلمانوں کو قتل کر رہی ہیں اور اسلام کا نام لے کر کے مسلمانوں کو قتل کر رہی ہیں اور اپنا نام بھی اسلامی حکومتوں کے نام کے اوپر رکھا ہے، اگر ان کی تاریخ آپ پڑھیے، ان کی پوری داستان آپ دیکھیے، پیچھے سے کوئی مشرک اور کافر قومیں ان کا تعاون کر رہی ہیں، انہیں اسلحہ اور انہیں مال فراہم کر رہی ہیں تاکہ یہ لوگ مسلمانوں کا قتل کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ولا تقوم الساعہ، قیامت قائم نہیں ہوگی، حتی تلحق قبائل من امتی بالمشرکین، میری امت کے قبیلے، ایک دو قبیلے نہیں، بہت سے قبیلے مشرکین سے مل جائیں، وحتی تعبد قبائل من امتی الاوثان، یہاں تک کہ میری امت کے بہت سے قبیلے وثن کی پوجا کرنا شروع کر دیں، بت کی پوجا کرنا شروع کر دیں۔ عربی میں ساتھیوں دو لفظ آتا ہے، ایک صنم آتا ہے اور ایک وثن آتا ہے۔ صنم اس کو کہتے ہیں جو پتھر کی مورتی وغیرہ بنا لی جاتی ہے، اور وثن اس کو کہتے ہیں جو کسی اور شکل میں رہا کرتا ہے، کسی درخت کے شکل میں ہو اس کی لوگ پوجا کرنے شروع کر دیں، کسی حاکم کی شکل میں ہو اس کو سجدہ کرنا شروع کر دیں، کسی پیر کی شکل میں ہو اس کو سجدہ کرنا شروع کر دیں، کسی قبر کی شکل میں ہو اس کی لوگ عبادت کرنا شروع کر دیں، یہ وثن ہے۔ تو آپ نے یہ نہیں کہا میری امت کے لوگ صنم کو پوجیں گے، آپ نے کیا فرمایا؟ وثن کو پوجیں گے۔ تو آپ نے بیان فرمایا، حتی تعبد قبائل من امتی الاوثان، یہاں تک کہ میری امت کے بہت سے قبیلے وثن یعنی بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دیں گے۔ اصل خلاصہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قیامت کی وہ نشانی جو شرک کی صورت میں اس امت کے اندر ظاہر ہوئی اور برابر بڑھتی جا رہی ہے، برابر ہی بڑھتی رہے گی، یہاں تک کہ صورتحال یہ پیدا ہو جائے گی کہ اس روئے زمین کے اوپر ایک آدمی بھی حقیقی معنی میں کلمہ لا الہ الا اللہ کا پڑھنے والا نہیں ہوگا، اور جب یہ صورت پیدا ہو جائے گی تو اسی وقت قیامت آ جائے گی۔ ساتھیوں، جب یہ بات آ چکی ہے کہ قیامت کی ایک نشانی یہ ہے کہ امت کے لوگ شرک کرنا شروع کریں گے، تو وہیں پر ایک بات اور آتی ہے کہ آخر ایسا کیوں ہوگا؟ قرآن ان کے سامنے موجود رہے گا، اللہ کے رسول کی حدیثیں موجود رہیں گی جس میں شرک اور توحید کو بالکل کھول کھول کر کے صاف لفظوں میں بیان کر دیا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین رہے گا جس میں توحید کی دعوت ہے اور شرک کی مذمت ہے، تو اس کتاب کی موجودگی میں، اللہ کے رسول کی حدیثوں کی موجودگی میں لوگ شرک اور کفر کیوں کرنے لگیں گے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قیامت کی اور ایک نشانی ہے جس کا ذکر میں آپ کے سامنے آگے کر رہا ہوں، وہ نشانی یہ ہے کہ علم دین کے سیکھنے کا جو اصل معیار ہے، کس سے علم لینا چاہیے، حلال حرام کا علم کس کو ہوگا، قرآن کون سمجھتا ہے، صحابہ اکرام کے منہج کے اوپر کون ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات کو صحیح طور پر کون اپنایا ہے، یہ معیار لوگوں کے درمیان سے ختم ہو جائے گا۔ لوگ ایسے لوگوں سے علم حاصل کریں گے جن کے پاس صحیح علم نہیں ہوگا، ایسے لوگوں سے علم لیں گے جو توحید اور شرک کو اچھی طریقے سے سمجھتے نہیں ہوں گے، ایسے لوگوں سے علم حاصل کریں گے جو کفر میں اور اسلام کے اندر صحیح طور پر فرق نہ کر پائیں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث طبرانی وغیرہ میں حضرت ابو امیہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان من اشراط الساعہ ان یلتمس العلم عند الاصاغر، قیامت کی ایک نشانی یہ ہے کہ علم چھوٹے لوگوں سے لیا جائے گا، یعنی اصاغر چھوٹے لوگ، کیا مطلب؟
اس کی تعریف یا تو علماء نے کی ہے کہ اہل بدعت سے لیا جائے گا، یعنی وہ صحیح سنت کے اوپر نہیں ہوں گے، وہ بدعت کے پیروکار ہوں گے، لہذا بدعت ہی لوگوں کو سکھائیں گے، وہ توحید پر نہیں ہوں گے، لہذا شرک ہی لوگوں کو سکھائیں گے، اور ایسے ہی لوگوں سے لوگ علم حاصل کرنا شروع کریں گے۔ یا اصاغر کا معنی کیا ہے؟ چھوٹے لوگ، یعنی بڑے علماء موجود ہیں، قابل فہم علماء موجود ہیں، شرک کو سمجھتے ہیں، توحید کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں، توحید کو اچھی طریقے سے، اور کن چیزوں سے توحید میں خلل پڑتا ہے اس کو وہ اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں، لیکن لوگ ان سے فتویٰ نہیں پوچھیں گے، لوگ ان سے مسئلہ نہیں پوچھیں گے، ان کو چھوڑ کر کے لوگ کسی اور سے علم حاصل کرنا شروع کر دیں گے۔ تو قیامت کی یہ نشانی بھی ہے جو آج ظاہر ہے اور بڑھتی ہی جائے گی۔ جب یہ بات آ گئی ہے تو قیامت کی ایک نشانی اور سنتے چلیں جو ظاہر ہوئی اور برابر بڑھتی جا رہی ہے، وہ نشانی قیامت کی وہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ علم اٹھ جائے گا۔ اب تک جو تھی یہ بات کہ علم رہے گا، لیکن لوگ اہل علم سے مسئلہ پوچھنے کے بجائے کس سے مسئلہ پوچھیں گے؟ چھوٹے چھوٹے لوگوں سے۔ علم اور قابل فہم لوگوں سے مسئلہ پوچھنے کے بعد کس سے مسئلہ پوچھیں گے؟ چھوٹی عقل چھوٹی سمجھ والے لوگوں سے۔ لیکن قیامت سے پہلے پہلے ایک وقت ایسا آئے گا ساتھیوں کہ علم ہی اٹھ کر کے چلا جائے گا، حتیٰ کی صورت حال یہ پیدا ہوگی کہ یہ قرآن بھی ہمارے پاس موجود نہیں رہے گا، یہ قرآن کی جلدیں اور اوراق تو موجود رہیں گے، لیکن اس قرآن سے نہ یہ کہ قرآن لوگوں کے سینوں سے اٹھا لیا جائے گا بلکہ ان صفحات سے بھی اٹھا لیا جائے گا۔ اس کا ذکر بڑی نشانیوں کے ساتھ، اس کا بعد ذکر آپ کے سامنے آئے گا، لیکن یہاں اختصار کے ساتھ اس بات کا ذکر ہے کہ قیامت قائم ہونے سے پہلے پہلے علم اٹھا لیا جائے گا۔ لیکن علم اٹھا لیے جانے کا معنی کیا ہے ساتھیو، یہ چیز بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ علم اٹھا لیا جائے گا، اس کا مفہوم کیا ہے اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَإِنَّ اللَّهَ لَا يَقْبَضُ الْعِلْمَ انتزاعًا ينتزعه من قلوب العلماء۔ علم اٹھ جانے کا یہ معنی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ علماء کے سینے سے علم کو چھین لے گا، یہ اس وقت ہوگا جب قیامت کی بڑی نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی۔ لیکن قیامت کی وہ نشانی جو ظاہر ہوئی، چھوٹی نشانی اور چل رہی ہے، تو اس کی صورت یہ نہیں ہوگی کہ علم لوگ علماء سے لینا بند کریں گے، نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ علم کو علماء کے سینوں سے نہیں اٹھائے گا بلکہ خود علماء ہی کو اٹھا لے گا۔ جب علماء اٹھ جائیں گے تو لوگ جاہلوں سے مسئلہ پوچھیں گے، وہ جاہل لوگ بغیر علم کے فتویٰ دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج اگر دیکھا جائے ساتھیو تو آپ غور کریں کہ آج یہ چیز تقریباً بالکل واضح ہے، آج بڑے بڑے اہل علم ایک ایک کر کے اس دنیا سے اٹھتے چلے جا رہے ہیں، جن کے علم کے اوپر، جن کے فہم کے اوپر، جن کے تقویٰ کے اوپر یہ اعتماد کیا جاتا تھا، آج ایک ایک کر کے اس دنیا سے اٹھتے چلے جا رہے ہیں۔ بلکہ علماء کے یہ اٹھنے کی صورت کو دیکھ کر کے شاعر کا یہ شعر پڑھنے کا جی کہتا ہے کہ بادہ کشت ہے جو پرانے وہ اٹھے جاتے ہیں، بادہ کشت ہے جو پرانے وہ اٹھے جاتے ہیں، کہیں سے آب بقائے دوام لا ساقی۔ ایک ایک کر کے علماء اٹھتے جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ علم بھی اٹھتا جا رہا ہے۔ آج لوگ گوگل سے فتویٰ پوچھتے ہیں، لوگوں کا مفتی گوگل بنا ہوا ہے، اور گوگل ایسا مفتی ہے کہ اس میں جو چیز ڈالیں گے وہ فتویٰ دے گا، بغیر فتوے کے نہیں رہے گا، الٹا بتائے، سیدھا بتائے، غلط بتائے، سچ بتائے، لیکن وہ کبھی خاموش نہیں رہے گا، وہ جواب دے گا۔ آج بہت سے لوگوں سے پوچھو، یہ مسئلہ آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ کہتے ہم نے گوگل سے سرچ کیا، ہمیں وہ مسئلہ مل گیا ہے۔ یہ بالکل نہیں وہی بات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے جو آپ نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ علم کو علماء کے سینے سے نہیں اٹھائے گا بلکہ علماء کو اٹھا لے گا، اور جب علماء اٹھ جائیں گے لوگ تو جاہلوں سے ایسے گوگل
اور انسانی گوگل جاہل لوگ ہیں، بعض لوگ ہیں انہیں کامل علم نہیں رہا کرتا، ان سے فتویٰ پوچھا جائے تو کبھی یہ نہیں کہیں کہ مجھے معلوم نہیں ہے، جبکہ بڑے بڑے علماء امام مالک رحمہ اللہ جب ان سے پوچھا جاتا تھا تو وہ کہتے تھے مجھے اس کا علم نہیں ہے، لیکن آج کے چھوٹے چھوٹے جو اپنے کو عالم بنے لوگ ماحول میں ٹہل رہے ہیں اور ماحول پر چھائے ہوئے ہیں، ان سے کوئی بھی مسئلہ پوچھئے وہ کبھی یہ نہیں کہیں کہ مجھے اس کا علم نہیں ہے، وہ کچھ بتائیں گے ضرور، چاہے وہ سیدھا ہو چاہے ٹیڑھا ہو، چاہے الٹا ہو چاہے پٹ ہو، چاہے جیسے بھی ہو وہ ضرور بتائیں گے۔ تو عرض کرنے کا مقصد قیامت کی ایک نشانی کیا ہے؟ علم اٹھ جانا ہے۔ دیکھیے علم اٹھ جانے کا ساتھیوں دو معنی ہے، ایک معنی علم اٹھ جانے کا ہے کہ صحیح علم قرآن اور حدیث کا لوگوں کے پاس نہیں رہ جائے گا، اور دوسرا معنی علم حاصل کرنے کا ہے جس پر لوگ کم توجہ دیتے ہیں۔ علم کے اٹھ جانے کا دوسرا معنی ہے، علم کے اٹھ جانے کا دوسرا معنی ہے جو سب سے اہم معنی ہے اور لوگ اس پر توجہ کم دیتے ہیں، وہ معنی کیا ہے؟ علم کا نہ اٹھنا بلکہ اپنے علم کے مطابق عمل کرنا چھوڑ دینا، گویا کہ علم اٹھ گیا ہے۔ اس لیے کہ علم کا فائدہ کیا ہے ساتھیو؟ اس کے مطابق عمل کیا جائے، جب اس کے مطابق عمل نہیں کیا جائے گا تو اس کا معنی کیا ہے؟ گویا علم اٹھتا جا رہا ہے، اور آج آپ دیکھیے علم کس قدر کم ہوتا جا رہا ہے۔ بڑے بڑے تقریر کرنے والے ہوں گے، بڑی بڑی کتابیں لکھنے والے ہوں گے، بڑے بڑے خطاب کرنے والے ہوں گے، لیکن اگر آپ ان کو ڈھونڈیں تو آپ اپنے علم کے مطابق عمل کرنے والے آپ کو کم لوگ ملیں گے۔ مجھے یاد آئی ایک حدیث جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن کے اندر، امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند کے اندر، زیاد ابن لبید سے روایت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار آسمان کی طرف اپنی نظر اٹھائی اور فرمایا یہذا اوان ذهاب العلم، یہ اس وقت کی بات میں تمہارے سامنے کر رہا ہوں جبکہ علم اٹھ جائے گا۔ ایک صحابی زیاد ابن لبید مدینہ منورہ کے عقل مند اور قابل فہم ذی ہوش آدمیوں میں سے تھے، انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علم کیسے اٹھ جائے گا؟ یہ قرآن مجید ہمارے پاس موجود ہے جو علم کا خزانہ ہے، اس میں دینی علم بھی موجود ہے، دنیا کا علوم بھی اس کے اندر موجود ہے، یہ اٹھے گا کیسے؟ ہم پڑھتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، ہمارے بچے اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، اس طریقے سے یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ یہ قرآن مجید کا علم ہمارے پاس رہے گا، کیسے علم اٹھ جائے گا؟ آپ نے فرمایا اے زیاد، میں تمہیں مدینہ منورہ کے عقل مند اور ہوش مند لوگوں میں سمجھتا تھا، لیکن تم ایسی بچکانہ باتیں کر رہے ہو، تم ان یہود اور نصارہ کو نہیں دیکھتے، ان کے پاس تورات بھی موجود ہے، انجیل بھی موجود ہے، اس میں عمل کرنے کی دعوت بھی ہے، اور سب سے بڑی بات عمل کرنے کی یہ ہے کہ اللہ کے رسول پر ایمان لانے کی دعوت ہے، لیکن وہ لوگ تورات اور انجیل پڑھتے تو ہیں لیکن اس کتاب کے مطابق عمل نہیں کرتے۔ اس کتاب میں نماز کی دعوت ہے، اس کتاب میں سود سے بچنے کی دعوت ہے، اس کتاب میں چوری سے بچنے کی دعوت ہے، لیکن وہ سارا کام وہ لوگ کر رہے ہیں، نماز وہ نہیں پڑھتے، روزہ وہ نہیں رکھتے ہیں، چوری وہ کرتے ہیں، سود وہ کھا رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب علم اٹھ جانے کا جو اصلی اور صحیح معنی یہ ہے کہ لوگ اپنے علم کے مطابق عمل کرنا چھوڑ دیں۔ آج آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا مشاہدہ پایا جا رہا ہے، آج آپ کو بہترین مقرر مل جائے گا، آج آپ کو بہترین خطیب مل جائے گا، آج آپ کو بہترین رائٹر مل جائے گا، لیکن آج آپ کو بہترین عبادت گزار نہیں ملے گا۔ تو قیامت کی یہ نشانی وہ بھی ظاہر ہوئی اور برابر بڑھتی جا رہی ہے، اسی طریقے سے قیامت کی ایک نشانی جو ظاہر ہوئی اور اس کے بڑھنے کا سلسلہ ہے، وہ تین چار باتیں ہیں، اس کے اوپر غور کریں جو آج ہمارے ماحول کے اندر مکمل طور پر وہ پائی جا رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم الساعة، لا تقوم الساعة، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی، حتی یظہر الفحش والتفاحش وقطیعۃ الرحم وسوء المجاورہ۔ یہ چار چیزیں آپ نے بیان فرمائی ہیں جو قابل غور ہیں، آج یہ برائی ہے،
یہ قیامت کی نشانی ہے جو ہمارے اندر پائی جا رہی ہے۔ ہمارا فرض بنتا ہے ساتھیو ایک مومن ہونے کے ناطے، آخرت پر ایمان رکھنے کے ناطے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول ماننے کے ناطے کہ ہم ان سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کریں، لوگوں کو نہ دیکھیں کہ لوگ ایسا کر رہے ہیں، لوگ کرتے رہیں گے اور معاملہ چلتا رہے گا۔ ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے گھر کی اور اپنے بچوں کی اصلاح کریں۔ تو یہ قیامت کی نشانی آپ نے بیان فرمایا، ظہور الفحش یعنی بد کلامی۔ آج گالی دینا لوگ فیشن سمجھتے ہیں، آج کسی کو گالی دے کر کے بلانا لوگ یہ فیشن سمجھتے ہیں، کہتے ہیں ہم مذاق کر رہے ہیں۔ حالانکہ گالی ایسی چیز ہے جو مذاق مذاق میں بھی جائز نہیں ہے۔ کسی بھی گناہ کا کام، جھوٹ بولنا ہے، چوری کرنا ہے، گالی دینا ہے، کسی کو ڈرانا ہے، یہ مذاق مذاق کے اندر بھی جائز نہیں ہے۔ تو قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ بد کلامی بالکل عام ہو جائے گی، یعنی ہر آدمی بد کلامی سے پیش آئے گا۔ اور قطع رحمی، قطع رحمی یعنی رشتہ داری کا توڑنا، رشتہ داری کو توڑ دینا۔ آج ساتھیوں یہ برائی اس قدر عام ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بھتیجوں کو نہیں پہچانتے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے بھتیجے کے بچوں کو نہیں پہچانتے ہیں، ہم میں اور آپ میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے ماموزاد بھائیوں کو نہیں پہچانتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتے ہیں۔ حالانکہ اس کا شریعت نے ہمیں اتنا سختی کے ساتھ حکم دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے صحیح بخاری شریف میں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم کو پیدا فرمایا تو رحم نے عرش عظیم کا پایا پکڑ کر کے کہا، اے اللہ تعالیٰ تو رحمان ہے اور میں رحم ہوں، یہ وہ مقام ہے جہاں پر تیری پناہ لی جائے، اے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، کیا تو نہیں جانتا کہ جو تجھ کو جوڑتا ہے اس سے میں اپنا تعلق جوڑوں گا اور جو تجھ کو قطع کرتا ہے اس سے میں اپنا تعلق قطع کروں گا۔ اس سے اندازہ لگائیں قطع رحمی کتنا بڑا گناہ ہے۔ آج اپنے چچداد بھائی سے، اپنے چچا سے، بلکہ اپنے سگے بھائی سے بسا اوقات انسان ناراض ہوتا ہے، ہفتوں گزر جاتے ہیں، سالوں گزر جاتے ہیں، اپنے ماموں سے ناراض ہوتا ہے، سالوں گزر جاتے ہیں، اپنی خالہ سے ناراض ہوتا ہے، سالوں گزر جاتے ہیں، اپنے چچداد بھائی سے ناراض ہو جاتا ہے، مہینوں گزر جاتے ہیں، لیکن اس سے بات چیت نہیں کرتا۔ یہ ایسی قطع رحمی ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں پر سے اپنی رحمتوں کو روکتا ہے، ایسی قطع رحمی ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا۔ یہ ایسی بری بلا ہے کہ جس قوم کے اندر یہ چیز عام ہو جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم پر اپنی رحمت نازل نہیں کرتا ہے۔ سچ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا يدخل الجنة قاطع، جنت میں قطع رحمی کرنے والا کبھی بھی داخل نہیں ہوگا۔ تو قیامت کی یہ نشانی آج ظاہر ہوئی اور برابر چلتی جا رہی ہے۔ آج ہم رشتہ رکھتے ہیں تو اس رشتہ دار سے اپنا رشتہ رکھتے ہیں جس سے ہمارا کوئی فائدہ اور کوئی مصلحت ہے، جس سے ہمارا کوئی فائدہ ہماری کوئی مصلحت نہیں ہے، نہ اس کے یہاں آتے ہیں، نہ اس کے یہاں ہم جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ آج کل جبکہ بہت آسان ہے، آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اس موبائل سے آپ اگر کسی کو ٹیلی فون کر کے صرف السلام علیکم ہفتے میں کم سے کم ایک بار کر لیا کریں، آپ کا چچا ہے، چچے داد بھائی ہے، آپ کی پھوپھی ہے، آپ کی بہن ہے، مشکل سے 50 پیسے بھی آپ کے خرچ نہیں ہوتے اور آپ ان لوگوں میں شامل ہو جائیں گے جو رشتہ داری کو جوڑ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑے گا۔ علی کل حال، کہنے کا مطلب یہ ہے قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ بد کلامی لوگوں میں عام ہو جائے گی، قطع رحمی عام ہو جائے گی۔ اور تیسری چیز آپ نے جو بیان فرمایا اور قیامت کی وہ نشانی آج بھی بالکل ظاہر ہے، پڑوسی کا غلط استعمال۔ پڑوس کا غلط استعمال یعنی معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ پڑوس کا حق ادا نہ کیا جائے، پڑوسی کا جو حق ہے ادا نہ کیا جائے، یعنی اس کی مشکل میں، اس کی پریشانی میں انسان ساتھ نہ دے، اسے ضرورت پڑے تو اس کو پورا نہ کرے، اس کے ساتھ آنا جانا نہ رکھے، میل ملاپ نہ رکھے۔ آج آپ دیکھیں بڑے شہروں میں خصوصاً آپ اگر دیکھیں گے ایک ہی بلڈنگ کے اندر بغیر بغیر دو آدمیوں کے فلیٹ ہیں لیکن ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں ہیں، وہ کون ہے پوچھئے،
کہ یہ پتہ نہیں یہ کون ہیں، ایسا لگتا ہے کہ فلاں جگہ کے رہنے والے ہیں، لیکن ہمارا ان کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے سراسر خلاف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسی کا حق اس قدر بیان فرمائے ہیں، حتیٰ کہ آپ نے ایک بیان فرمایا، حضرت جبرائیل مجھے برابر پڑوسی کا حق ادا کرنے کی وصیت کرتے رہے، یہاں تک کہ ہم نے یہ سمجھا کہ پڑوسی کا حضرت جبرائیل وہ مقام دیں گے جس طریقے سے اپنے مال میں وراثت پانے والوں کا مقام ہوا کرتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، قیامت کی یہ نشانیاں ہیں، قیامت کی یہ نشانیاں وہ ہیں جو ظاہر ہوئی اور برابر اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ قیامت کی ایسی نشانیاں اور بھی بہت سی ہیں، انہیں کتابوں میں پڑھ کر کے معلوم کر لیا جاتا ہے، ہر مجلس اور ہر محفل اس کی متحمل نہیں ہوا کرتی کہ اسے تفصیل کے ساتھ اور ہر ایک کو گن کر کے بیان کیا جائے۔ مثال دے کر کے ہم نے چند چیزوں کو رکھا ہے، ہم نے جو بات کہی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ اس سے ہمیں اور ناظرین کو فائدہ ہوگا، ناظرین اس سے مستفید ہوں گے، ہماری آپ کی اگلی مجلس جو ہوگی قیامت کی ان نشانیوں سے متعلق ہوگی جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں اور مستقبل قریب میں ان کے ظاہر ہونے کی امید ہے۔ اسی پر اپنی بات کو ہم ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔